अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। सऊदी अरब ने पाकिस्तान में स्टेट ऑफ द आर्ट ऑयल रिफाइनरी लगाने के लिए जो शराइत रखी थी, उनमें से सबसे अहम और सबसे बड़ी शर्त पाकिस्तान ने पूरी कर दी है। और वो शर्त ये थी कि इस 10 से 14 अरब डॉलर्स की ऑयल रिफाइनरी में पाकिस्तान क्या सरमायाकारी करेगा। एक ऐसा मुल्क जो खुदा न खास्ता डिफॉल्ट के किनारे खड़ा है, उसे कहना कि वो सरमायाकारी करे बहुत बड़ी डिमांड थी। पाकिस्तान ने इसका हल निकाला है। पाकिस्तानी हुकूमत की 4 ऐसी कंपनियां जो मुनाफे बख्श कंपनियां हैं, वो हुकूमत पाकिस्तान के बिहाफ पे सरमायाकारी करेंगी। और इन 4 कंपनियों ने आपस में एक MOU साइन किया है। कंपनियां कौन कौन सी हैं? OGDCL, दूसरा PPL, तीसरी GHPL और चौथी PSO। ये चारों कंपनियां मुल्क में ऑयल और गैस एक्सप्लोर करती हैं या ऑयल के अंदर डील करती हैं। और इन हर एक कंपनी की बैलेंस शीट बहुत तगड़ी है, मुनाफा हर साल कमाती हैं। OGDCL की बात करें तो इसका सालाना मुनाफा 200 से 225 अरब रुपए होता है। PPL की बात करें, पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड हुकूमती कंपनी है, इसका सालाना मुनाफा भी 60 अरब रुपए के करीब होता है। गवर्नमेंट होल्डिंग प्राइवेट लिमिटेड भी एक ऑयल एक्सप्लोरेशन कंपनी है पाकिस्तान की, उसका मुनाफा भी 45 अरब रुपए सालाना होता है। जबकि PSO भी 60 से 70 अरब रुपए सालाना मुनाफा कमाती है, बशर्ते हुकूमत पाकिस्तान इन कंपनियों के वाजिबुल अदा ड्यूज वक्त पर देती रहे। अब इस MOU का फायदा क्या होगा? एक तो पाकिस्तान में जो रिफाइनरी लगनी है उसकी प्री फिजिबिलिटी स्टडी मुकम्मल हो गई है। 10 से 14 अरब डॉलर इस पे मजबूरी लागत आनी है, तो उसमें से 30% हिस्सा शेयर डालेंगे पाकिस्तान और सऊदीया। सऊदीया की जनब से अरामको शेयर डालेगी 15%, पाकिस्तान की जनब से ये 4 कंपनियां शेयर डालेंगी। मिसाल ले लीजिए, अगर इसकी कीमत 10 अरब डॉलर्स है इस रिफाइनरी की, तो 3 अरब डॉलर्स तो पहले जेब से डाले जाएंगे 30%, बकिया 70% बैंकों से लोन लिया जाएगा। तो 30% में से 1.5 अरब डॉलर्स पाकिस्तान और 1.5 अरब डॉलर्स ही सऊदीया डालेगा। पाकिस्तानी हुकूमत के पास चूंकि पैसे नहीं है, तो 1.5 अरब डॉलर्स ये 4 कंपनियां रेज करेंगी, कहीं से भी अपने अकाउंट से दें, और वहां से अरामको जब 30% इन्वेस्टमेंट कर देंगी, तो ये कंपनियां खुद इतनी तगड़ी हैं कि इनके बिहाफ पर 10 अरब डॉलर्स तो क्या 20 अरब डॉलर्स के लोन भी कलेक्ट किए जा सकते हैं। अब यहां सवाल पैदा होता है कि पाकिस्तान को इतनी मुश्किल से इस ऑयल रिफाइनरी को बनाने की जरूरत क्यों है? उसकी बड़ी वजह यह है कि हम अपनी जरूरत से आधा पेट्रोल और डीजल मुल्क में बनाते हैं, और जो बकिया पेट्रोल और डीजल होता है वो हम रिफाइंड हालत में मंगवाते हैं UAE से या सऊदी अरेबिया से। वो हमें महंगा पड़ता है। उसकी मिसाल मैं आपको देता हूं। गुज़िश्ता साल जो क्रूड ऑयल था, खाम तेल था, उसके 1 बैरल के ऊपर प्रीमियम मुनाफा 1 या 2 डॉलर चल रहा था। जबकि वही आपने तेल अगर उन अरबों की रिफाइनरी से रिफाइन करके मंगवाया, तो 1 बैरल डीजल या पेट्रोल पर जो मुनाफा था वो 18 से 20 डॉलर था। और माहिरीन का कहना यह है कि इस वजह से हमने गुज़िश्ता साल 1 अरब डॉलर जायद खर्च किया है, क्योंकि हम खाम तेल पाकिस्तान में लाकर उसको रिफाइन करने की कैपेसिटी नहीं रखते थे। हमारे पास उस बड़े स्केल की रिफाइनरीज नहीं जो पूरे मुल्क की जरूरत पूरी कर सकें। हमें अपनी आधी जरूरत मुल्क में खाम तेल मंगवाकर पूरी करनी होती है, और बकिया आधी जरूरत रिफाइंड प्रोडक्ट्स हम मंगवाकर पूरी करते हैं। इस वजह से हमें एक ऐसी बड़ी ऑयल रिफाइनरी चाहिए जिसके होते हुए हम सारा खाम तेल पाकिस्तान मंगवाएं। एक तो वो सस्ता पड़ेगा, दूसरा जब वो खाम तेल पाकिस्तान में आके रिफाइन होगा, तो उससे जितनी प्रोडक्ट्स निकलेंगी वो सारी की सारी हमारे सिस्टम में शामिल होंगी। अब अगर हम दुनिया से पेट्रोल या डीजल रिफाइंड हालत में मंगवा लेते हैं तो महंगा तो पड़ता है, उसके साथ साथ खाम तेल की रिफाइनिंग की सूरत में जो बाकी बहुत सारी 6000 मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स निकलती हैं, वो UAE सऊदीया की रिफाइनरीज खुद बेचती हैं। जबकि अगर हम अपने यहां इसको
خام تیل کو ریفائن کریں گے تو وہ ساری پروڈکٹس یہاں نکلیں گی، وہ ملک کی ضروریات بھی پوری کریں گے اور ہم اس کو ایکسپورٹ بھی کر پائیں گے۔ یعنی کہ ریفائنری کا ہمیں ڈبل نہیں ٹرپل فائدہ ہے۔ مثال کے طور پر پاکستان ہر سال پیٹرول، ڈیزل اور اس طرح کی چیزوں کے علاوہ مختلف پیٹرو کیمیکلز کی امپورٹ کے اوپر $2 ارب خرچ کرتا ہے۔ کیوں؟ ہماری جو پرانی آئل ریفائنریز ہیں وہ یہ پیٹرو کیمیکلز نہیں نکال پاتی۔ یہ جو نئی ریفائنری ہوگی، سعودی ریفائنری، یہ پورا ایک پیٹرو کیمیکل کمپلیکس بنائے گی جس میں یہ سارے پیٹرو کیمیکلز بنے گے، اس میں پلاسٹک دانہ بنے گا، جس میں لک بچومین جو ہوتی ہے وہ بنے گی، بہت ساری دیگر گیسز، لیکوڈز بنیں گے، انڈسٹری کے اندر استعمال ہونے والے کیمیکلز بنیں گے جو ہماری ڈیمانڈ ہے۔ اب اس نئی ریفائنری کی کیپیسٹی کتنی ہوگی؟ یہ روزانہ 3 لاکھ بیرل خام تیل ریفائن کر پائے گی۔ اس وقت پاکستان میں 5 آئل ریفائنریز ہیں جو مجموعی طور پر 4.5 لاکھ بیرل تیل ریفائن کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں، لیکن یہ اپنی صلاحیت سے بھی آدھا تیل ریفائن کر پاتی ہیں۔ یعنی اگر ہم سالانہ بنیادوں میں بات کریں تو ان کی کیپیسٹی ہے 20 ملین ٹن خام تیل کو ریفائن کرنا، جبکہ یہ اوسطاً 11 ملین ٹن خام تیل ریفائن کر پاتی ہیں۔ اور اس کے پیرلل ہم ہر سال 10 ملین ٹن پیٹرول، ڈیزل ریفائنڈ حالت میں امپورٹ کرتے ہیں جو ہمیں $1 ارب اضافی خرچ کر کے ملتا ہے۔ پھر اس کے دیگر جو مختلف مصنوعات ہیں وہ بھی ہمیں نہیں ملتی۔ تو پروڈکٹ بہت اچھا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ پروڈکٹ پاکستان میں ایک اچھا آغاز ہو۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس حکومت نے جاتے جاتے اپنی پرفارمنس دکھانے کے لیے ایک شوشہ چھوڑا ہو، کیونکہ ابھی یہ معاہدہ 4 پاکستانی کمپنیوں کے درمیان ہوا ہے۔ ابھی اس میں 2 انٹرنیشنل کمپنیوں نے شامل ہونا ہے۔ اب ان 4 کمپنیوں کا معاہدہ ارامکو کے ساتھ ہونا ہے، سعودی کمپنی کے ساتھ۔ وہ ان سے مطمئن ہوگی تو وہ ان کے ساتھ معاہدہ کرے گی۔ اور ارامکو دنیا کے اندر سب سے بڑی کمپنی تصور ہوتی ہے شیئرز کے حساب سے۔ کبھی یہ آگے چلی جاتی ہے، کبھی ایپل آگے چلی جاتی ہے، لیکن بڑی کمپنی ہے۔ پھر ایک اور کمپنی پارکو، پاک عرب ریفائنری، جو کہ UAE کی کمپنی ہے، وہ بھی اس کا ایک حصہ بن سکتی ہے، کیونکہ اس آئل ریفائنری کے اندر 3 ملک انٹرسٹڈ ہیں: UAE، دوسرا سعودیہ اور تیسرا آذربائیجان۔ تو اگر یہ تینوں ملک یہاں پر آ کر آئل ریفائنری لگاتے ہیں تو جو بڑی انویسٹمنٹ ہے وہ ان تینوں ملکوں کے درمیان تقسیم ہو جائے گی، اور پھر اس کا سائز بڑا ہو سکتا ہے۔ ابھی یہ 3 لاکھ بیرل روزانہ کی کیپیسٹی ہوگی، ہو سکتا ہے اس کو 4 لاکھ بیرل کیا جائے۔ اب اس آئل ریفائنری کا فائدہ یہ ہے کہ پاکستان کی ضروریات پوری کرے گی۔ دوسرا، سعودی عرب کے ایک مسئلہ یہ ہے کہ اس کی جو زیادہ تر آئل فیلڈز ہیں وہ ویسٹرن بارڈر کے اوپر ہے، جہاں پر ریڈ سی ہے۔ وہاں سے اس طرف تیل آنے میں ٹائم زیادہ لگتا ہے، کاسٹنگ زیادہ ہے، جبکہ وہی تیل اگر پاکستان لا کے ریفائن کیا جائے تو اس کی کاسٹنگ کم ہوگی اور یہاں سے ری ایکسپورٹ کیا جا سکتا ہے۔ خام تیل لا کے اسے گوادر یا ہب کے مقام پر لگنے والی اس آئل ریفائنری میں ریفائن کیا جائے گا۔ 2 جگہیں اس آئل ریفائنری کے لیے فی الحال لاک کی گئی ہیں، جو کہ وائبل آپشنز کے طور پر دیکھی جا سکتی ہیں۔ اب یہ آئل ریفائنری 5 سے 7 سال کا منصوبہ ہے، فوری طور پر نہیں لگے گی، لیکن ہماری اس دوران آئل کی ڈیمانڈ بھی بڑھتی جا رہی، کیونکہ ہمارے ہاں اس طرح چیزیں الیکٹرک پہ شفٹ نہیں ہو رہی اور ہماری آبادی بھی بڑھ رہی ہے۔ ہماری فی الحال جو پیٹرولیم پروڈکٹس کی ڈیمانڈ 20 ملین ٹن سالانہ ہے، وہ اگلے 12 سالوں میں سن 2035 تک بڑھ کر 33 ملین ٹن ہو جائے گی۔ تو جتنی ڈیمانڈ زیادہ ہوگی اتنی ہمیں ریفائنڈ پروڈکٹس منگوانی ہوں گی اور اتنا زیادہ ہمیں خرچہ دنیا بھر کو ادا کرنا ہوگا۔ تو فی الحال ایک اچھی اپرچونٹی نکلی ہے، سولوشن اچھا نکلا ہے کہ پاکستان کے پاس انہی کمپنیوں کی مدد سے ایک پیسے جنریٹ کرنے کا سورس آیا ہے۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ اس طرح کے بڑے منصوبے پاکستان میں اگر شروع ہو رہے ہیں تو وہ آن گراؤنڈ بھی شروع ہوں اور مکمل بھی ہوں، کیونکہ اس جیسے منصوبوں سے لاکھوں نوکریاں پیدا ہونی ہیں، کم از کم 1 لاکھ انڈائریکٹ اور ڈائریکٹ جابز کریٹ ہونی ہیں۔ اس ریفائنری میں تو شاید 8-10 ہزار لوگ کام کریں، اس کی وجہ سے
ڈاؤن دا لین جو مختلف بزنسز چلنے ہیں، مختلف کاروبار پنپنے ہیں، ان تمام نے پاکستانی اکانومی میں حصہ ڈالنا ہے اور اس کے ذریعے ہماری معیشت مضبوط ہونا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔